ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرست اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرست اللہ۔ من المؤمنین رجال، یہ صحابہ کرام کے بارے میں ہے کہ یہ ایسے مرد تھے صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ سے جو وعدہ کیا تھا اس کو سچ کر دیا۔ بورڈ کے لوگوں نے بھی انتہائی کٹھن حالات میں ملک کے تیور کو دیکھ کر کے اور حالات کو پرکھ کر کے یہ بورڈ بنایا تھا، صدقوا ما عاهد اللہ علیہ۔ بہت سے معاملات آئے اور اس کو یہی نہیں کہ سنبھالا، بلکہ ملک کی بھی رہنمائی کی، ملت کی بھی رہنمائی کی۔ وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، وہ اپنا کام کر گئے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ، اور جو لوگ زندہ ہیں باقی ہیں موجود ہیں وہ اسی انتظار میں ہے کہ ہم آخری وقت تک اس کو نبھائیں گے نہیں، اس فرض کو بدرجہ اتم ادا کریں۔ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا، یہی سب سے بڑی نشانی ہے کہ تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، اس میں ترمیم نہیں، کمپرمائز نہیں، تنازل نہیں، کیونکہ ساری دنیا سے ہم تنازل کر سکتے ہیں، دین اور شریعت اور ایمان سے تنازل نہیں کر سکتے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا کل کچھ اچھے خاصے لوگ مجادلہ کر رہے ہیں، بلکہ مقابلہ کر رہے ہیں، اور مقابلے میں یہاں تک بڑھ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ کیا عبد المطلب نے نہیں کہا تھا، کیا حضرت عبد المطلب نے نہیں کہا تھا، کیا حضرت عبد المطلب نے نہیں کہا تھا، چھوڑ دیا تھا کہ جاؤ خانہ کعبہ ہے، ہم تو صرف اپنے اونٹوں کے یہ ہیں، کیا کسی نے ایسا کہہ دیا ہے تو کون سی وافت آ گئی۔ وہاں جس طرح سے اللہ جل شانہ پر ایمان تھا اور کہا تھا انا رب العبل وللبیت رب یحمی، وہاں حمایت کی بات تھی، وہاں گھمانے کی بات نہیں تھی۔ افسوس، لیکن عزم ظاہر کیا ہے۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرست اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرست اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرست اللہ، نہ بدلا